تو व्यूअर्स हम बात करेंगे क्या सलमा पाकिस्तान आ रही है, क्या सलमा के ऊपर केस हो चुका है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, लोग यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रोपोगंडा कर रहे हैं। ना तो सलमा पाकिस्तान आ रही है, ना ही सलमा के ऊपर कोई किसी किस्म का केस हुआ है। अगर केस हुआ है तो वो पिटारा के ऊपर हुआ है, जिसको फेस करने से पिटारा छुप रही है और भाग रही है और गिड़गिड़ा के माफिया मांग रही है और तरले डाल रही है। लेकिन यहाँ पर इसको फिलहाल कोई माफ़ी का सबब नहीं बन रहा। बन जाना चाहिए, माफ़ कर देना और माफ़ी मांगना कोई हर्ज नहीं है इस चीज़ में, क्योंकि अल्लाह भी तो माफ़ करने वाला है। और इस महीने में तो इंसान को मेरे ख्याल में दिल से सब मैल निकाल देनी चाहिए, सब कुफर दिल से निकाल देना चाहिए। लेकिन क्या करें, यहाँ पर ऐसे लोग हैं, एक तरफ आप निकालते हो और दूसरी तरफ आके फिर वो कुछ ऐसा कर देते हैं कि इंसान फिर मजबूर हो जाता है। इंसान कहता है लानत भेजो ऐसे लोगों के ऊपर। तो रिएक्शन बहुत मज़े का होने वाला है। नैना क्या कर रही है, उसकी मामा क्या कर रही है, चाचू क्या कर रहा है, अरबी क्या कर रहा है, भाई सारा का स्टेप फादर क्या कर रहा है और उसकी माँ क्या कर रही है। और अभी तो उसके ससुर जी भी घर में पधार पड़े हैं। तो कहीं पे रौला है कि फ्रंट सीट पे स्टेप फादर को नहीं बिठाया, कहीं पे रौला है कि फ्रंट सीट पे साजिद के फादर को बिठाते हैं। भाई यार क्या हो गया, हद होगी। अब वो जो चाहे, जिसको मर्जी वो रिस्पेक्ट दें। वो अपने ससुर को आगे बिठाए, वो अपने स्टेप फादर को आगे बिठाए। और आगे बैठने से भी क्या होता है, गाड़ी की है तो सीट ही, कार तो सफर ही रहे हो। या तो बोलो कि आगे वाली सीट है जो वो पहले लेके जाएगी आपको सफर में, पीछे वाली सीट है जो वो बाद में पहुंचेगी। पहुंचना तो बराबर ही है, पहुंचना तो बराबर ही है। और हद होगी है। और यहाँ पर जो है सब कसी टक सीटिंग उसके सितारा के सपोर्टरों ने लगाई हुई है, ठीक है। कोई भी बात हो, कुछ भी हो जाए, उसको उलट कर करके बताना। यहाँ पर सितारा और साजिद भी इस चीज़ को एक्सेप्ट कर चुके हैं कि वाकया ही उनके जो सपोर्टर हैं वो उनकी कहीं पर भी इज्जत नहीं छोड़ते और कहीं पर भी वो मौका जाने नहीं देते कि उनकी बेइज्जती ना करें और उनके घर की हर बात को मतलब ऐसे कर करके ना बताएं कि जो करने का हक नहीं होता। सपोर्टरों का काम होता है उनकी सपोर्ट करना और उनके लिए बात करना। लेकिन यहाँ पर ये कभी स्टेप फादर के खिलाफ हो जाते हैं, अभी जब मदर जाएगी सऊदीया में फिर उसके खिलाफ हो जाएंगे। तो चलो स्टार्ट ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बेबूजी रिएक्शन। मैं थोड़ा जरा आगे होकर दसी, मैं जाग रही है, सो नहीं रही। थोड़ा सा आज मेरा बीपी की थोड़ी प्रॉब्लम है, मेरी आंखों पे स्वेलिंग है। तो जनाब रिएक्शन मज़े का होने वाला है। जो चैनल पे न्यू है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो जैसे कि मैं आपको बता रही थी, देखो माँ तो माँ ही है ना, वो सितारा की माँ है या फिर सलमा की माँ है। हमने उनके ऊपर बातें, मैंने बहुत बातें की, लेकिन मैं एक्सेप्ट करती हूँ। लेकिन वो सारी बातें मैंने वो की जो सच थी। आज तक वो हकीकत थी और वो हकीकत हो रही है, ठीक है। एक तरफ वो अब यहाँ, जब वो वहाँ थी तब हम कहते थे कि सितारा की माँ, ठीक हो गया। और ये सपोर्टर कहते थे सलमा की माँ, तो उसको ये ट्रोल करते थे उस वक्त भी। और अब जब वो यहाँ पे सितारा के पास, तो मैं तो जो भी अपने जर्नल होता है, जो मेरे पास मतलब कोई सच्चाई होती है या फिर इनकी कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती, मैं उसको बताती हूँ और उसको एक्सपोज करती हूँ और झूठ को झूठ साबित करती हूँ। मैं किसी की हेटर सपोर्टर नहीं हूँ। और जो इनके हेटर सपोर्टर हैं वो क्या करते हैं, जो सितारा के सपोर्टर हैं पहले उनके ऊपर बात कर लेते हैं। वो जनाब ये करते हैं कि अब भी मतलब उन्होंने बात नहीं छोड़नी। अब अब्बा वहां पहुंच गया ना, तो अब अब्बे के खिलाफ। अम्मी यहाँ है तो अम्मी जब वहां जाएगी फिर अम्मी के खिलाफ। लेकिन अम्मी यहाँ है फिर भी वो चीजें करते हैं जो उसके हेटर कर रहे हैं। सितारा जिनको हेटर बोलती है और जो सलमा जिनको सपोर्टर बोलती है। यहाँ पर मैं दोनों बहनों को एक बात कहूंगी कि हेटर और सपोर्टर ले गए मजे, लूट गए अगले, ठीक है। माँ तुम दोनों बहनों की है, ठीक हो गया। माँ तुम दोनों बहनों की। अगर सपोर्टर सलमा की साइड से आके उसको ट्रोल करें तो उसकी भी माँ है। अगर सपोर्टर सितारा की तरफ से आके उसको ट्रोल करते हैं हेटर, तो उसकी भी माँ है। और वो जो बाबा जी सऊदीया में चले गए, देखो वो तो इसका भी स्टेप फादर है, उसका भी स्टेप फादर है और उसका वो ससुर भी है, ठीक हो गया। तो यहाँ पर बात एक ही है, हेटर की भी और सपोर्टर की भी। लेकिन हर कोई उसको अपने अपने अंदाज से करता है। यहाँ पर मुझे लगता है कि दोनों बहनों को खबरदार करना चाहिए कि कम से कम जो हमारे बुजुर्ग माँ बाप हैं उनको तो बख्श दो, उनको तो छोड़ दो, अल्लाह के बंदो जाने दो यार उनको। मैं भी चलो कहती हूँ, हालांकि मेरा कोई हक नहीं है कहने का। पहले मैं ये बता दूं, क्योंकि मैं मामा मरिया नहीं हूँ कि मैं कहूँ कि तुम लोग ये भी ना करो, ये भी ना, ये भी। भाई तुम लोग की जो मर्जी है तुम करो,
لیکن ایز اے یوٹیوبر کہ جیسے کہ آپ مجھے جانتے ہیں، میں آپ کو جانتی ہوں، جو بھی ریئیکشن والے ہیں، سپورٹر ہیں، ہیٹر ہیں، کون کس کو نہیں جانتا، ٹھیک ہے؟ تو یار چھوڑو اس اماں اور بابے کو، ان کو ان کے حال پہ جینے دو، ٹھیک ہے؟ مطلب انہوں نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے جو کچھ بھی کیا ہے نا، وہ پہلے کا ہے، مطلب وہ پہلے وہ کر چکے ہیں۔ اگر بابے کے بچوں کے ساتھ ظلم ہوا تو وہ بھی پہلے ہو چکا ہے، اب تو نہیں ہو رہا۔ جب انہوں نے شادی کی تھی، اگر وہ بابے کی جو پہلی مسز تھی اس کے ساتھ ظلم ہوا تو وہ بھی ہو چکا ہے، وہ پہلے کا ہے، وہ اب نہیں ہو رہا۔ مطلب وہ اس وقت ہوا تھا جب ان کی والدہ حیات تھی، زندہ تھی، اصغر کی، بابے کی جو مسز تھی، اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، میں ان کے لیے دعا گوا ہوں۔ جب وہ زندہ تھی اس کے ساتھ اس عورت نے کتنے ظلم و ستم اٹھائے، لیکن وہ پہلے کی بات ہے، اس وقت یہ لوگ سوشل میڈیا پر نہیں تھے، لیکن وہ باتیں سوشل میڈیا پر کون لے کے آیا؟ یہ لوگ خود، ہم تو نہیں لے کے آئے، یہی لوگ لے گئے۔ اب میرے گھر کی بات ہے تو کسی کو کیا پتا ہوگا جب تک میں نہیں بتاؤں گی میں نے ابھی کھایا کیا ہے، میں نے پیا کیا ہے، میرے پاس یہاں پر کیا پڑا ہے، آپ لوگوں کو تو نہیں نظر آ رہا نا۔ جب تک میں نہیں بتاؤں گی کہ میرے پاس یہاں پر یہ ڈبہ پڑا ہے، ٹھیک ہو گیا؟ تو بات گھر کی تب ہی نکلتی ہے جب کوئی گھر کا بندہ نکالتا ہے اس کو، ویسے نہیں نکلتی۔ اور یہ لوگ ویو کے لیے، ڈالر کے لیے، پیسے کے لیے اپنی بےعزتی، اپنی توہین اور خود کو اتنا گندا کروا بیٹھے، اتنا گندا کروا بیٹھے۔ میں سوچتی ہوں کہ یہ پٹارا کس منہ سے، اگر کبھی اس کو کسی بڑے یوٹیوبر کے سامنے جانا پڑ جائے، عزت دار لوگ ہیں، خاندانی لوگ ہیں، بہت اچھے اپنے ولاگز کرتے ہیں، اگر اس کو کبھی جانا پڑ جائے یہ کس منہ سے جائے گی؟ آپ لوگ مجھے بتائیں۔ کیونکہ پہلی بات تو کہ اس سے کوئی ملنا ہی نہیں چاہے گا، اس سے بالکل کوئی ملنا پسند نہیں کرے گا، کیونکہ جو ان لوگوں نے آ کے سوشل میڈیا پر کر دیا ہے اور جو ان لوگوں نے پاکستان کا نام خراب کر دیا ہے، ایسے تو زندگی میں کسی نے نہیں کیا۔ لوگوں کی ننگی ویڈیو آ گئی، ننگی پکچر آ گئی، لیکن اس کا بھی کوئی ریزن تھا کہ مطلب کسی طریقے سے کسی کو بلیک میل کیا گیا، کسی کی وہ چیز کیسے باہر نکالی گئی، جس کی بھی کبھی آئی اس نے آ کے کلیئر کیا کہ میرے ساتھ یہ بلیک میلنگ یا یہ میرے ساتھ دھمکی دی گئی یا میرے کو اس طرح سے ٹرول کیا گیا، اس طرح میرے ساتھ ہوا ہے۔ لیکن ان لوگوں کا اتنا گند باہر آیا، اتنا گند باہر آیا، انہوں نے آج تک اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کیا کہ یہ میرا ہے، ٹھیک ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بیبو نے تصویریں بنوائیں، میں نے تصویریں نہیں بنوائیں، میں ایسی جذباتی ہوں نا، میں نے اگر بنوائی ہوتی نا تو میں نے کہنا تھا بنوائی جو پٹنا پٹ لو خلاص، لیکن میں نے نہیں بنوائی۔ وہ تصویریں جینون ہیں اور میرے پاس وہ آئیں، اور وہ میرے پاس کہاں سے آئیں، پھر آگے اس کے پاس کہاں سے آئی، اور وہ تصویریں کس نے بنائیں، اور وہ کیسے باہر نکلیں۔ کیس ہو گئے ہیں، کیس ہو گئے ہیں بھائی، اب وہ دن دور نہیں ہیں۔ تو انشاءاللہ وہ کیس انہی چیزوں پہ ہوئے ہیں کہ یہ چیز کہاں سے آئی، یہ چیز کیسے ہوئی، یہ چیز کس نے کی، تو وہ ساری چیزیں ہم وہاں پہ دیں گے۔ تو وہ پروف کرنا اب جنہوں نے کیس کیے ہوئے ہیں یا جو ادارے ہیں ان کا کام ہے کہ ان چیزوں کو پروف کرنا کہ وہ چیزیں کہاں بنی ہیں، کیا وہ کیمرے میں اتری ہیں، کیا وہ موبائل میں اتری ہیں، یا کیا وہ کسی نے ایڈیٹنگ کر کے بنائی ہیں، وہ سب کلیئر ہو جائے گا، اس چیز سے کوئی بھی پریشان نہ ہو، ٹھیک ہے؟ پریشانی اس کو ہوگی کہ جس نے وہ بنائی ہیں، پریشانی اس کو ہوگی کہ جس نے وہ لیک کی ہیں۔ ہمارے پاس تو ان لوگوں نے بھیجی اور اوپر سے ان کے ٹاپک بھی ایسے ہی چل رہے تھے، اور ہم نے ان کو ایکسپوز کیا کہ یہ کیا گند ہے، یہ کیا بے غیرتی ہے، یہ کیا چول پنا مار رہے ہو یہاں پر۔ میں نے تو بولا اب یہ رکیں گے کیسے؟ اب یہ آنے والی جگہ پہ پہنچ گئے، اب یہ رکیں گے اور رکیں گے ایسے جب کراچی میں ان کے گلے میں پھندا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ اور ان کے گلے کی ہڈی میں نے کہا تھا، اور ان کے گلے کی جو موت وہ بنیں گے ان کے ہی سپورٹر، اور ان کو یہاں پر دونوں بہنوں کو سپورٹروں کو خبردار کرنا چاہیے کہ کم سے کم ہمارے جو بوڑھے ماں باپ ہیں ان کو تو چھوڑ دو۔ اور پٹارا آج تک کسی بڑے یوٹیوبر سے کیوں نہیں ملنی؟ اس سے کوئی ملنا ہی نہیں چاہتا بھائی، اس کو لوگ پسند ہی نہیں کرتے۔ 2 3 4 لوگوں سے میری بات چیت ہوئی ہے، میں خود ان لوگوں سے ملنے والی ہوں، آپ لوگ دیکھنا آگے انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ملوں گی اور آپ لوگ میرے ان کے ساتھ ولاگز دیکھیں گے۔ میں نے گفتگو کی، میں نے پوچھا کہ اس کے ساتھ آپ لوگوں کی کبھی بات ہوئی اور آپ لوگ کبھی ملے نہیں؟ انہوں نے کہا مطلب اس سے مل کے ہم نے اپنی انسلٹ کروانی ہے؟ لوگ جو بڑے یوٹیوبر ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس سے ملنا اور انسلٹ کروانی، ٹھیک ہے؟
اس سے کوئی بھی ملنا پسند نہیں کرتا، بے شک وہ جیسا بھی اچھا ولاگ کرتا ہے یا برا کرتا ہے، اس کو کوئی دیکھنا پسند کرتا ہے یا نہیں دیکھنا پسند کرتا، اس سے ملنا کوئی بھی پسند نہیں کرتا، ٹھیک ہے۔ یہ پتہ نہیں بیچاری کس وہ آکڑ میں پھر رہی ہے۔ تو ابھی چلتے ہیں ذرا سلمیٰ کی طرف۔ یہاں پر جو ہے کافی سارے جو ہیٹر سپورٹر ہیں، پھاڑ لو کی ہوئی ہے، سلمیٰ پاکستان آ رہی، کیس ہو گیا، فلان ہو گیا، ڈمکان ہو گیا۔ کیس وہی ہے جو میرے اوپر ہوا ہے، ہاں اس میں کون کون ہے وہ بھی میں ایکسپوز نہیں کر رہی، مجھے خود نہیں پتا، کیونکہ مجھے خود نہیں ابھی تک پتا کہ اس میں کون کون ہے۔ جب اس کا کوئی بھی پیپر میرے پاس آ جائے گا، باقاعدہ یہاں پر لگاؤں گی اور آپ سب کو میں بتاؤں گی کہ بھئی یہ دیکھ لیں کون سا کیس ہے اور کس کس کے اوپر ہوا ہے، تو آپ کو سب پتہ چل جائے گا۔ اور جو سلمیٰ ہے وہ نہ تو سعودیہ سے نکلی ہے، نہ ہی ابھی وہ آ رہی ہے، نہ ہی اس نے آنا ہے، اور ایسی کیسڑیوں کے لیے میرے خیال میں سلمیٰ کو آنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ یہ معاملات الٹ ان کے اوپر ہی پڑیں گے جن لوگوں نے یہ کام کیے تھے، جن لوگوں نے یہ چند چڑھائے تھے۔ ہم نے تو یہ چند چڑھائے نہیں ہیں، تو ہمیں کس بات کی ڈر، ہمیں کس چیز کی ڈر، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ہمیں کسی بات کی، کسی چیز کی کوئی ڈر نہیں ہے، اور نہ ہی سلمیٰ کو ہونا چاہیے۔ اگر کسی کو لگتا ہے، کیونکہ سلمیٰ تو حقیقت جانتی ہے، اگر کسی کو لگتا ہے کہ سلمیٰ جھوٹی تھی، یا یہ انہوں نے ٹرینڈ لے کے آئے تھے، یا انہوں نے یہ جھوٹ بولا تھا سالی اور بہنوئی کے ریلیشن والا، تو کوئی بات نہیں، کیس ہوا ہے، سلمیٰ آئے نہ آئے، میں تو ضرور اس بات کو بیچ میں رکھوں گی کہ اصل معاملات سٹارٹ کہاں سے ہوئے، اصل یہ کیسوں والی باتیں چلی کیسی، اصل ستارہ نے لوگوں کے ڈیجیٹل ریب، لائیو ریب، پتہ نہیں کون کون سے ریب اس نے کروا دیے، مرد ہائر کر کے، پتہ نہیں کہاں کہاں موبائل ڈلوا کے اس نے ویڈیوز بنا دی، اور اس نے عورتوں کے اوپر اتنی مطلب گندے طریقے سے اس نے عورتوں کو ٹرول کیا۔ وہ سارے جواب اس کو اس کیس میں دینے پڑیں گے جو اس نے میرے اوپر کیا ہے، ٹھیک ہے۔ ظاہر بات ہے بھئی مجھے وہ بلائیں گے تو مجھ سے جواب تو پوچھیں گے کہ آخر کیا بات تھی، ایسے تو نہیں ہوتا۔ یہ وہ کیس نہیں ہے، یہ مطلب جو کچھ کیس ہوتے ہیں کچھ چھپے چھپائے، جن کا لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا کہ رات کے اندھیرے میں کوئی کر گیا، چوری کون کر گیا، یا کسی کو مار کون گیا، یا کسی نے لوٹ کیا لیا، اس میں ہوتا ہے کسی کو بھی اٹھا لو چل بھی ڈال دو۔ یہاں پر سب کچھ اوپنلی آمنے سامنے ہے، تو یہاں پر پہلی بات تو کوئی ایسے کسی کو اٹھائے گا نہیں، اور ایسے کسی کے اوپر کوئی کچھ ڈالے گا نہیں جب تک دونوں طرف کی بات نہیں سنیں گے۔ میرا کیا معاملات ہے، آخر ایسی کیا بات ہے، لڑائی کیوں سٹارٹ ہوئی، کس وجہ سے سٹارٹ ہوئی؟ اگر میں کسی کے خلاف جاتی ہوں تو میں تو خلاف ہی جا کے بولوں گی کہ وہ فلاں بندے نے مجھے گالی دی، یا اس نے مجھے دھمکی دی، یا اس سے مجھے کوئی خطرہ ہے۔ تو جب وہ بندہ سامنے آئے گا اصل حقیقت تو پھر کھلے گی کہ وہ کیا جواب دیتا ہے کہ اصل معاملات کیا ہیں، اور اب بھی ایسے ہی ہوگا، اور انشاءاللہ ہم ان کو اس کام میں آگے نہیں نکلنے دیں گے، کیونکہ ہمیں گندگی ختم کرنی ہے، ہمیں ان چیزوں کو روکنا ہے جو ہمارے ملک میں، اور جو عورتوں اور مردوں کے نام خراب ہو رہے ہیں، اور جو ہمارے آنے والی نسلوں کے اوپر اثر پڑ رہا ہے، ہمیں اس چیز کو روکنا ہے، اور انشاءاللہ وہ سب میں روکوں گی اور میں جاؤں گی۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک گئی کیوں نہیں، ڈر گئی، فلاں ہو گیا، ڈمکان ہو گیا، ڈرتی تو میں کسی کے باپ سے بھی نہیں، یہ بات ذہن میں رکھنا، ٹھیک ہے۔ جاؤں گی میں ضرور، ابھی رمضان ہے، میں بتا چکی ہوں کہ رمضان میں بالکل بھی سفر نہیں کرنے والی، انشاءاللہ عید کے بعد میں جاؤں گی۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس کو اٹھانے آ جائیں گے، بھئی جس میں ہمت ہے آج اٹھا لے، اچھا ہے نا، کہ جو میں نے خود جانا ہے مجھے کوئی اٹھا کے ہی لے جائے، تب بھی ہونا یہی ہے جو میں نے بتا دیا ہے، میں خود چل کے جاؤں تو یہی کچھ ہوگا، مجھے کوئی اٹھا کے لے کے جائے تو بھی یہی کچھ ہوگا، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوگا، صحیح کون ہے غلط کون ہے کیس اس کے اوپر ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور مردوں نے کیسے آ کے عورتوں کے ساتھ پتلے بنا کے زیادتی کی، عورتوں کے ساتھ پتلے بنا کے کیسے تیل لگایا، کیسے مالشیں کی، وہ سب ان کو ریٹرن اپنی اس پٹارا کی کرنی پڑے گی، ٹھیک ہے۔ اور یہ بات ذہن میں رکھیں، ہر کام میں معافی تلافی ہوگی، لیکن اس معاملے میں ہرگز نہیں ہوگی، یا شاید انہوں نے سوچا ہوگا کہ ہمارے اوپر بھی کیس ہو گیا اور ہم بھی فٹافٹ یہ بیبو والا شوشہ چھوڑ دیتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ سمیرہ کے ساتھ اس کی گپ شپ ہے، تو یہ کہے گی کہ بھی سمیرہ تم بھی ان کو معاف کر دو، ہم بھی ان سے معافی لے لیتے ہیں۔ میرے یہاں ہاں، نہ میں معافی مانگنے والی اور نہ ہی میں یہ بات کرنے والی،
ठीक है ना। मैं तो मैदान में खड़ी होंगी और मैं ठोकूंगी किल्ला वहां पे तुम लोगों को, और देखना वो किल्ला कितनी पावर वाला होता है और वो कैसे ठुकता है। जब पूरा चढ़ेगा ना तो आने बाहर आ जाएंगे, तो ऊपर से जबान भी बाहर निकल आएगी, ठीक है। जिससे बड़ी लपर लपर तुम गंदा खानदान करते हो ना, मवालियो और खाना बदोशो, तुम लोगों को पता है कि दुनिया क्या होती है, दीन क्या होता है, इज्जत क्या है, बेइज्जती क्या है। कंजरो, तुम लोगों को मेरे ख्याल में तो इतनी अक्ल ही नहीं है, ठीक है ना। अगर इतनी अक्ल होती तो अपने ही खानदान की औरतों की गंदी पिक्चरें, गंदी वीडियो, ऐसे गंदे रिलेशन, और 20-20 जगह पे तो तुम लोगों ने शादियां की हुई हैं। यार इतने गंदे किस्म के रिश्ते, मामा फुफ्फी चाचा ताया, उसकी भतीजा भांजा, फलाने के साथ शादी, इतने उलझन वाले रिश्ते कभी आप लोगों ने, मेरे ख्याल, मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखे, मैंने नहीं देखे। फर्स्ट टाइम मैंने इस खानदान के देखे। हमने खाना बदोश मैंने सुने थे कि होते हैं और हैं, लेकिन अब देख भी लिए और अंदाज़ा भी हो गया और पता चल गया कि खाना बदोश कैसे होते हैं। ये वो खाना बदोश है। और सलमा नहीं आ रही, यहाँ पर सब लोग झूठ बकवास कर रहे हैं और इनके केस में ये खुद ही लपेटे जाएंगे। ये बात ज़हन में रखो, मैं ऐसे नहीं गरजती और ऐसे नहीं मैं बढ़ के मारती। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं पाकिस्तानी शहरी हूँ और मैं अपने कानून जो है ना, मैं उनको अच्छी तरह से जानती हूँ और समझती हूँ कि कब और कहाँ क्या होगा, ठीक है। तो ये बात आप सब भी हेटर सपोर्टर भी ज़हन में बिठा लो। और पिटारा अगर डूबेगी तो अपने सपोर्टरों की वजह से, ये मैं फिर इसको कह रही हूँ और इसको मैं बता रही हूँ, ये जितना जल्दी हो सकता है ना ऐसे सपोर्टरों से जान छुड़ा लें। ऐसे सपोर्टरों के बजाय मैं, ये सपोर्टर किस चीज़ के सपोर्टर हैं, उसके बाप पे बातें कर रहे हैं, उसकी माँ पे बातें कर रहे हैं, उसके बहन भाइयों पे बातें कर रहे हैं। हद हो गई है। और ये कैसा ख़ानदान है, एक बाप को गाली देता है, दूसरा माँ की तारीफ करता है वही बंदा। तो ये कैसे सुनते हैं, कैसे ये सुनते हैं। उसको ये बात नहीं बोलते कि आपने मेरी माँ की तारीफ की है तो मेरे वालिद की भी तारीफ करो, नहीं, कहते हैं वालिद को तस के रखो। और दूसरी तरफ से जवाब आता है वालदा की बेइज्जती हो रही है, वालिद की तारीफ कर रहे हैं, उधर भी ये कहते हैं तस के रखो। यानी इनकी तरफ बराबर हो गया। अगर तारीफ हो रही है एक तरफ तो दूसरी तरफ बेइज्जती, फिर वही दूसरी तरफ जाके वही सिस्टम हो रहा है, तारीफ और बेइज्जती। तो मेरे ख्याल में जो उसको लेवल पे लेने के लिए उसको उसका ये लेवल कर लेते हैं। मैंने माँ को गाली दी, उसने बाप को गाली दी, बराबर हो गया। फिर दूसरी तरफ से माँ को गाली आई, फिर बाप को गाली आई, बराबर हो गया। समझ गए आप लोग। तो ये गंद यहाँ पर चल रहा है और ये गंद तब ही सिमटेगा जब तक कोई एक आधा नहीं लगेगा। वो कहते हैं ना, लग गए। इंडिया का गाना है, मैंने पहले एक बार बोला था कि लग गए। जिसने सुना है कमेंट्स में बताना। तो मुझे कमेंट्स आए थे और बिल्कुल राइट करेक्ट कमेंट्स थे वो, कि भाई ये चीज़ है और लग गए, ठीक है। इनके वो लग गए हैं, ठीक है। इधर इनके मतलब व्लॉगों में भी वो लग गए हैं और इनके अब जो केसों में भी वही लगने हैं, ठीक है। मैंने बोला था, मुझे वो आता है, कहते हैं अदरक क्या जाने, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। तो मैंने बोला था कि गधा क्या जाने अदरक का स्वाद। यानी ये लोग गधे हैं, बंदर नहीं है ये लोग, ठीक है। और यहाँ पर गधियाँ भी इन्होंने साथ पार रखी हैं, उनको भी नहीं पता कि अदरक का स्वाद क्या होता है। तो इंशाल्लाह जब हम तड़का लगा के और उसमें अच्छी तरह कोटा मार के देंगे ना, तो फिर इनको लग पता जाएगा। तो देखेंगे कि फिर क्या होता है। और इसी के साथ मैं आप सबसे इजाज़त चाहूँगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।